अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टार्ट हो रहा है। आज 8वां सिपारा है और सूरह नाम है। सूरह नाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और अगर हम इनके पास फरिश्तों को भेज देते और इनसे मुर्दे बातें करने लगते और हम तमाम मौजूदात को इनके पास इनकी आंखों के रूबरू ला जमा कर देते, तब भी ये लोग हरगिज ईमान ना लाते। हाँ, अगर अल्लाह ही चाहे तो और बात है, लेकिन इनमें ज्यादा लोग जहालत की बातें करते हैं। और इसी तरह हमने हर नबी के दुश्मन बहुत से शैतान पैदा किए थे, कुछ आदमी और कुछ जिन, जिनमें से बाजों को चटकी चढ़ी बातों का वसवसा डालते रहते थे ताकि इनको धोखे में डाल दें। और अगर अल्लाह ताला चाहता तो ये ऐसे काम ना कर सकते। सो इन लोगों को और जो कुछ ये अफ्तरा परदाजी कर रहे हैं, इसको आप रहने दीजिए। और ताकि इसकी तरफ इन लोगों के कुलूब माइल हो जाएं और आखिरत पर यकीन नहीं रखते, ताकि इसको पसंद कर लें और ताकि मर्तकब हो जाएं और इन अमूर के जिनके वो मर्तकब हुए होते थे। तो क्या अल्लाह के सिवा किसी और फैसले करने वाले को तलाश करो, हालांकि वो ऐसा है कि इसने एक किताब कामिल तुम्हारे पास भेज दी है। इसके मज़ामीन खूब साफ साफ बयान किए गए हैं, और जिन लोगों को हमने किताब दी है वो इस बात को यकीन के साथ जानते हैं कि ये आपके रब की तरफ से हक के साथ भेजी गई है। सो आप शुबह करने वालों में से ना हो। आपके रब का कलाम सच्चाई और इंसाफ के एतबार से कामिल है। इसके कलाम का कोई बदलने वाला नहीं, और वो खूब सुनने वाला और खूब जानने वाला है। और दुनिया में ज़्यादा लोग ऐसे हैं कि अगर आप इनका कहना मानेंगे तो वो लोग आपको अल्लाह की राह से बेराह कर देंगे। वो महज बेअसल ख्यालात पर चलते हैं और बिल्कुल कयासी बातें करते हैं। बिल यकीन आपका रब इनको खूब जानता है जो इसकी राह से बेराह हो जाता है, और वो इनको भी खूब जानता है जो इसकी राह पर चलते हैं। सो जिस जानवर पर अल्लाह ताला का नाम लिया जाए इसमें से खाओ, अगर तुम इसके अहकाम पर ईमान रखते हो। और आखिर क्या वजह है कि तुम ऐसे जानवर में से ना खाओ जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया हो? हालांकि अल्लाह ताला ने इन सब जानवरों की तफसील बता दी है जिनको तुम पर हराम किया है, मगर वो भी जब तुमको सख्त ज़रूरत पड़ जाए तो हलाल है। और ये यकीनी बात है कि बहुत से आदमी अपने ख्यालात पर बिला किसी सनत के गुमराह करते हैं। इसमें कोई शुबा नहीं कि अल्लाह ताला हद से निकल जाने वालों को खूब जानता है। और तुम ज़ाहिरी गुनाह को भी छोड़ दो और बातिनी गुनाह को भी छोड़ दो। बिलाशुबा जो लोग गुनाह कर रहे हैं इनको इनके किए के अनकरीब सज़ा मिलेगी। और ऐसे जानवरों में से मत खाओ जिन पर अल्लाह का नाम ना लिया गया हो, और ये काम नाफरमानी का है। और यकीनन शयातीन अपने दोस्तों के दिल में डालते हैं ताकि ये तुमसे जिदाल करें। और अगर तुम इन लोगों की इताअत करने लगो तो यकीनन तुम मुशरिक हो जाओगे। ऐसा शख्स जो पहले मुर्दा था, फिर हमने इसको जिंदा कर दिया, और हमने इसको एक ऐसा नूर दे दिया कि इसको लिए हुए आदमियों में चलता फिरता है। क्या ऐसा शख्स इस शख्स की तरह हो सकता है जो तारीकियों से निकल ही नहीं पाया? इस तरह काफिरों को इनके अमाल खुशनुमा मालूम हुआ करते हैं, और इस तरह हमने हर बस्ती में वहाँ के रईसों ही को जराइम का मर्तकब बनाया ताकि वो लोग वहाँ फरेब करें। और वो लोग अपने ही साथ फरेब कर रहे हैं और इनको ज़रा खबर नहीं। और जब इनको कोई आयत पहुँचती है तो यूँ कहते हैं कि हम हरगिज़ ईमान ना लाएंगे जब तक कि हमको भी ऐसी ही चीज़ ना दी जाए जो अल्लाह के रसूलों को दी जाती है। इस मौके को तो अल्लाह ही खूब जानता है कि कहाँ वो अपनी पैगंबरी रखे। अनकरीब इन लोगों को जिन्होंने जुर्म किया है अल्लाह के पास पहुँचकर जिल्लत पहुँचेगी, और इनकी शरारतों के मुकाबले में सजाए सख्त। सो जो शख्स को जिस शख्स को अल्लाह ताला रास्ते पर डालना चाहे इसके सीने को इस्लाम के लिए कुशादा कर देता है, और जिसको बेराह करना रखना चाहे इसके सीने को बहुत तंग कर देता है, जैसे कोई आसमान पर चढ़ता है। इस तरह अल्लाह ताला ईमान ना लाने वालों पर नापाकी मुसल्लत कर देता है, और यही तेरे रब का सीधा रास्ता है। हमने नसीहत हासिल करने वालों के वास्ते इन आयतों को साफ साफ बयान कर दिया। इन लोगों के वास्ते इनके रब के पास सलामती का घर है, और अल्लाह ताला इनसे मोहब्बत रखता है इनके अमाल की वजह से। और जिस रोज़ अल्लाह ताला तमाम खलाइक को जमा करेगा, कहेगा, ए जमात जिन्नात की, तुमने इंसानों में से बहुत से अपना
अपना लिए। जो इंसान इनके साथ ताल्लुक़ रखने वाले थे वो कहेंगे कि ए हमारे परवरदिगार, हम में एक ने दूसरे से फ़ायदा हासिल किया और हम अपनी इस मुईन मियाद तक आ पहुँचे जो तूने हमारे लिए मुईन फरमाई। अल्लाह फरमाएगा कि तुम सबका ठिकाना दोज़ख है जिसमें वो हमेशा रहेंगे। हाँ, अगर अल्लाह ही को मंजूर हो तो दूसरी बात है। बेशक आपका रब बड़ी हिकमत वाला, बड़े इल्म वाला है। और इसी तरह हमने बास कुफ़ार को बास के करीब रखेंगे कि इनके अमाल के सबब। ए जिन्नात और इंसान की जमात, क्या तुम्हारे पास तुम में से ही पैगंबर नहीं आए थे जो तुमसे मेरे अहकाम बयान करते और तुमको इस आज के दिन की खबर देते? वो सब अर्ज करेंगे कि हम अपने ऊपर इकरार करते हैं और इनको दुनियावी ज़िंदगी ने भूल में डाले रखा और ये लोग इकरार करने वाले होंगे कि वो काफिर थे। ये इस वजह से कि आपका रब किसी बस्ती वालों को कुफर के सबब ऐसी हालत में हलाक नहीं करता ताकि इस बस्ती के रहने वाले बेखबर हों, और हर एक के लिए इनके अमाल के सबब दर्जे मिलेंगे। और आपका रब इनके अमाल से बेखबर नहीं है, और आपका रब बिल्कुल गनी है, रहमत वाला है। अगर वो चाहे तो तुम सबको उठा ले और तुम्हारे बाद जिसको चाहे तुम्हारी जगह आबाद कर दे, जैसा कि तुमको एक दूसरे की कौम की नस्ल से पैदा किया। जिस चीज़ का तुमसे वादा किया जाता है वो बेशक आने वाली चीज़ है और तुम आजिज़ नहीं कर सकते। आप ये फरमा दीजिए कि ए मेरी कौम, तुम अपनी हालत पर अमल करते रहो, मैं भी अमल कर रहा हूँ। सो अब जल्द ही तुमको मालूम हुआ जाता है कि इस आलम का अंजाम कार किसके लिए नाफे होगा। ये यकीनी बात है कि हक तलफी करने वालों को कभी फला ना होगी। और अल्लाह ताला ने जो खेती और मवेशी पैदा किए हैं, इन लोगों ने इनमें से कुछ हिस्सा अल्लाह का मुकर्रर किया और बज़अम खुद कहते हैं कि ये तो अल्लाह का है और ये हमारे माबूदों का है। फिर जो चीज़ें इनके माबूदों की होती हैं वो अल्लाह ताला की तरफ नहीं पहुँचती, और जो चीज़ें अल्लाह की होती हैं वो इनके माबूदों की तरफ नहीं पहुँच जाती। क्या बुरा फैसला वो करते हैं। और इसी तरह बहुत से मुशरिकीन के ख्याल में है कि इनके माबूदों ने इनकी औलाद के कत्ल करने को मुस्तहिक मुस- मुस्तहसन बना रखा है ताकि वो इनको बर्बाद करे और ताकि इनके दीन को इन पर मुतशबा कर दे, यानी शर्मज़दा कर दे। और अगर अल्लाह को मंजूर होता तो ऐसा काम ना करते। तो आप इनको और जो कुछ ये गलत बातें बना रहे हैं यूं ही रहने दीजिए। और वो अपने ख्याल पर ये भी कहते हैं कि ये कुछ मवेशी हैं और खेत हैं जिनका इस्तेमाल हर शख्स को जायज़ नहीं, इनको कोई नहीं खा सकता सिवाय इनके जिनको हम चाहें। और मवेशी हैं जिन पर सवारी या बार बरादरी हराम कर दी गई, और कुछ मवेशी हैं जिन पर ये लोग अल्लाह ताला का नाम नहीं लेते, महज अल्लाह पर इफ्तरा बांधने के तौर पर। अभी अल्लाह ताला इनको इनके इफ्तरा की सज़ा दिए दिए देता है। और वो कहते हैं कि जो चीज़ें इन मवेशी के पेट में हैं वो खालिस हमारे मुर्दों के लिए है और हमारी औरतों पर हराम है, और अगर वो मुर्दा है तो इस पर सब बराबर है। अभी अल्लाह इनको इनकी गलत बयानी की सज़ा दिए देता है। बिलाशुबा वो हिकमत वाला है और बड़ा इल्म वाला है। वाकई खराबी में पड़ गए वो लोग जिन्होंने अपनी औलाद को महज बुरा हमाकत बिला किसी सनद के कत्ल कर डाला, और जो चीज़ें इनको अल्लाह ने खाने पीने को दी थी इनको हराम कर लिया महज अल्लाह पर इफ्तरा बांधने के तौर पर। बेशक ये लोग गुमराही में पड़े गए और कभी राह रास्त पर चलने वाले नहीं हुए। और वही है जिसने बागात पैदा किए, वो भी जो टहनियों पर चढ़ाए जाते हैं और वो भी जो टहनियों पर नहीं चढ़ाए जाते, और खजूर के दरख्त और खेती जिनमें खाने की चीज़ें मुख्तलिफ तौर की होती हैं, और जैतून और अनार जो बाहम एक दूसरे के मुशाबे भी होते हैं और एक दूसरे के मुशाबे नहीं भी होते। इन सब के फलों में से खाओ जब वो निकल आए, और इसमें जो हक वाजिब है वो इसे काटने के दिन दिया करो, और हद से मत गुजरो, यकीनन वो हद से गुजरने वालों को नापसंद करता है। और मवेशी में ऊंचे कद के जो छोटे कद के पैदा किए गए, जो कुछ अल्लाह ने तुमको दिया है खाओ, और शैतान के कदम ब कदम मत चलो, बिला शक वो तुम्हारा सरी दुश्मन है। 8 पैदा किए गए 8 नर और मादा, यानी भेड़ में से 2 किस्म, बकरी में 2 किस्म। आप किए कि क्या अल्लाह इन दोनों नरों को हराम किया है या दोनों मादा को?
یا اس کو جس کو دونوں مادہ پیٹ میں لیے ہوئے ہیں؟ تم مجھ کو کسی دلیل سے تو بتاؤ اگر سچے ہو۔ اور اونٹ میں دو قسم اور گائے میں دو قسم، آپ کہیں کہ کیا اللہ تعالیٰ نے ان دونوں نروں کو حرام کیا ہے یا دونوں مادہ کو، یا اس کو جس کو دونوں مادہ پیٹ میں لیے ہوئے ہیں؟ کیا تم حاضر تھے جس وقت اللہ تعالیٰ نے تم کو اس کا حکم دیا؟ تو اس سے زیادہ کون ظالم ہوگا جو اللہ تعالیٰ پر بلا دلیل جھوٹی تہمت لگائے تاکہ لوگوں کو گمراہ کرے؟ یقیناً اللہ تعالیٰ ظالم لوگوں کو راستہ نہیں دکھلاتا۔ آپ کہہ دیجئے کہ جو کچھ احکام بذریعہ وہی میرے پاس آئے ان میں تو میں کوئی حرام نہیں پاتا کسی کھانے والے کے لیے جو اس کو کھائے، مگر یہ کہ وہ مردار ہو یا بہتا ہوا خون ہو یا خنزیر کا گوشت ہو، کیونکہ وہ بالکل ناپاک ہے، یا جو شرک کا ذریعہ ہو کہ غیر اللہ کے نام نامزد کر دیا گیا ہو۔ پھر جو شخص مجبور ہو جائے بشرط یہ نہ ہو طالب لذت ہو اور نہ تجاوز کرنے والا، تو واقعی آپ کا رب غفور الرحیم ہے۔ اور یہودی پر ہم نے تمام ناخن والے جانور حرام کر دیے تھے، اور گائے اور بکری میں سے ان دونوں کی چربیاں ان پر حرام کی کر دی گئی تھی، مگر وہ جو ان کی پشت پر یا انتڑیوں میں لگی ہو یا جو ہڈی سے ملی ہو، ان کی شرارت کے سبب ہم نے ان کو یہ سزا دی اور ہم یقیناً سچے ہیں۔ پھر اگر یہ آپ کو کاذب کہیں تو آپ فرما دیجئے تمہارا رب بڑی وسیع رحمت والا ہے، اس کا عذاب مجرم لوگوں سے نہ ٹلے گا۔ یہ مشرکین یوں کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا تو ہم شرک نہ کرتے، اور نہ ہمارے باپ دادا، اور نہ ہم کسی چیز کو حرام کہہ سکتے۔ اس طرح جو لوگ ان سے پہلے ہو چکے ہیں انہوں نے بھی تکذیب کی تھی، یہاں تک کہ انہوں نے ہمارے عذاب کا مزہ چکھا۔ آپ کہیں کہ کیا تمہارے پاس کوئی دلیل ہے تو اس کو ہمارے روبرو ظاہر کرو۔ تم لوگ محض خیالی باتوں پر چلتے ہو اور تم بالکل اٹکل سے باتیں بناتے ہو۔ آپ کہیں کہ بس پوری حجت اللہ ہی کی رہی، پھر اگر وہ چاہتا تو تم سب کو راہ راست پر لے آتا۔ آپ کہیں کہ میں اپنے گواہوں کو لاؤں جو اس بات پر شہادت دے کہ اللہ نے ان چیزوں کا حرام کر دیا، پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو آپ اس کی شہادت نہ دیجیے، اور ایسے لوگوں کے باطل خیالات کا اتباع مت کیجیے جو ہماری آیتوں کی تکذیب کرتے ہیں اور جو اس آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، اور وہ اپنے رب کے برابر دوسروں کو ٹھہراتے ہیں۔ آپ کہیں کہ آؤ میں تم کو وہ چیزیں پڑھ کر سناؤں جن کی مخالفت کو تمہارے رب نے تم پر حرام فرما دیا ہے۔ وہ یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ، اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرو، اور اپنی اولاد کو افلاس کے سبب قتل مت کرو۔ ہم تم کو اور ان کو رزق دیتے ہیں، اور بے حیائی کے جتنے طریقے ہیں ان کے پاس بھی مت جاؤ، خواہ وہ اعلانیہ ہو خواہ وہ پوشیدہ۔ اور جس کا خون کرنا اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے اس کو قتل مت کرو، ہاں مگر حق کے ساتھ۔ ان کا تم کو تاکیدی حکم دیا ہے تاکہ تم سمجھو۔ اور یتیم کے مال کے پاس نہ جاؤ مگر ایسے طریقے سے جو مستحسن یعنی احسن ہے، یہاں تک کہ وہ اپنے سن رشد کو پہنچ جائے۔ اور ناپ تول پوری کرو انصاف کے ساتھ، ہم کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے۔ اور جب تم بات کرو تو انصاف کرو، گو وہ شخص قرابت دار ہی ہو، اور اللہ تعالیٰ سے جو عہد کیا اس کو پورا کرو۔ ان کا اللہ تعالیٰ نے تم کو تاکیدی حکم دیا ہے تاکہ تم یاد رکھو، اور یہ کہ دین میرا راستہ ہے جو مستقیم ہے، سو اس راہ پر چلو اور دوسری راہوں پر مت چلو کہ وہ راہیں تم کو اللہ کی راہ سے جدا کر دیں گی۔ اس کا تم کو اللہ تعالیٰ نے تاکیدی حکم دیا ہے تاکہ تم پرہیزگاری اختیار کرو۔ پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی جس سے اچھی طرح عمل کرنے والوں پر نعمت پوری ہو اور سب احکام کی تفصیل ہو جائے، اور رہنمائی ہو اور رحمت ہو، تاکہ وہ لوگ اپنے رب کے ملنے پر یقین لائیں۔ اور یہ کہ ایک کتاب ہے جس کو ہم نے بھیجا، بڑی خیر و برکت والی، سو اس کا اتباع کرو اور ڈرو تاکہ تم پر رحمت ہو۔ کہیں تم لوگ یوں نہ کہو کہ کتاب تو صرف ہم نے پہلے جو دو فرقے تھے ان پر نازل ہوئی تھی، اور ہم ان کے پڑھنے پڑھانے سے محض بے خبر تھے۔ یا یوں نہ کہو کہ اگر ہم پر کوئی کتاب، آیت نمبر 154 52 بلکہ 52 ہے 56 وہ اردو والا سسٹم ہے، دونوں نوٹ کرنا۔ یا یوں نہ کہو کہ اگر ہم پر کوئی کتاب نازل ہوتی تو ہم ان سے بھی زیادہ رائے راست پر ہوتے۔ سو اب تمہارے پاس تمہارے رب
के पास से एक किताब वाज़ेह और रहनुमाई का ज़रिया और रहमत आ चुकी है। अब इस शख्स से ज़्यादा ज़ालिम कौन होगा जो हमारी इन आयतों को झूठा बताए और इससे रोके। हम जल्द ही इन लोगों को जो कि हमारी आयतों से रोकते हैं, इनके इस रोकने के सबब सख्त सज़ा देंगे। क्या ये लोग सिर्फ इस अमर के मुंतज़िर हैं कि इनके पास फरिश्ते आए या इनके पास आपका रब आए या आपके रब की कोई बड़ी निशानी आए? जिस रोज़ आपके रब की कोई बड़ी निशानी आ पहुंचेगी, किसी ऐसे शख्स का ईमान इसके काम ना आएगा जो पहले से ईमान नहीं रखता या इसने अपने ईमान में कोई नेक अमल ना किया हो। आप फरमा दीजिए कि मुंतज़िर रहो, मैं भी मुंतज़िर हूँ, हम भी मुंतज़िर हैं। बेशक जिन लोगों ने अपने दीन को जुदा जुदा कर दिया और गिरोह गिरोह बन गए, आपका इनसे कोई ताल्लुक नहीं, बस इनका मुआमला अल्लाह के हवाले है। फिर इनको इनका क्या किया हुआ जतला देंगे। जो शख्स नेक काम करेगा इसको इसके 10 गुना 10 गुना मिलेंगे, इसके 10 जो यानी उसके 10 मल्टीप्लाई में, जो शख्स बुरा काम करेगा इसको इसके बराबर ही सजा मिलेगी और इन लोगों पर जुल्म ना होगा। आप कह दीजिए कि मुझको मेरे रब ने एक सीधा रास्ता बता दिया है कि वो एक दीन मुस्तहकम है, जो तरीका है इब्राहिम का, जो अल्लाह ताला की तरफ यकसू थे और वो शिरक करने वालों में से ना थे। आप फरमा दीजिए बिल यकीन मेरी नमाज और मेरी सारी इबादत और मेरा जीना और मेरा मरना ये सब खालिस अल्लाह ही का है, जो सारे जहान का मालिक है, इसका कोई शरीक नहीं, और मुझको इसका इसी का हुक्म हुआ है कि मैं सब मानने वालों में से पहला हूँ। आप फरमा दीजिए क्या मैं अल्लाह के सिवा किसी और को रब बनाने के लिए तलाश करूँ, हालांकि वो मालिक है हर चीज़ का। और जो शख्स भी कोई अमल करता है वो इसी पर रहता है और कोई किसी दूसरे का बोझ ना उठाएगा। फिर तुम सबको अपने रब के पास जाना होगा, फिर वो तुमको जतला देगा जिस जिस चीज़ में तुम इख्तलाफ करते थे, और वो ऐसा है जिसने तुमको ज़मीन में खलीफा बनाया और एक दूसरे पर रुतबा बढ़ाया ताकि तुमको आजमाए, और इन चीज़ों में जो तुमको दी है बिल यकीन आपका रब जल्द सदा देने वाला है, और बिल यकीन वो वाकई बड़ी मग़फ़िरत करने वाला और मेहरबानी करने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अराफ स्टार्ट हो गई। अलिफ लाम मीम सॉद, ये एक किताब है जो आपके पास इसलिए भेजी गई है कि आप इसके ज़रिए से डराएं, सो आपके दिल में इससे बिल्कुल तंगी ना हो, और नसीहत है ईमान वालों के लिए। तुम लोग इसका इत्तबा करो जो तुम्हारे रब की तरफ से आई है, और अल्लाह ताला को छोड़कर मन गढ़ंत सरपरस्तों की इत्तबा मत करो। तुम लोग बहुत कम ही नसीहत पकड़ते हो, और बहुत बस्तियों को हमने तबाह कर दिया और इन पर हमारा अजाब रात के वक्त पहुंचाया, इसी हालत में कि वो दोपहर के वक्त आराम में थे। सो जिस वक्त इन पर हमारा अजाब आया इस वक्त इनके मुंह से बजस इसके और कोई बात ना निकली कि वाकई हम जालिम थे। फिर हम इन लोगों से ज़रूर पूछेंगे जिनके पास पैगंबर भेजे गए थे, और हम पैगंबरों से ज़रूर पूछेंगे। फिर हम चूंकि पूरी खबर रखते हैं इनके रूबरू बयान कर देंगे, और हम कुछ बेखबर न थे। और इस रोज़ और इस रोज़ वज़न भी बरहक है। जिस शख्स का पल्ला सो ऐसे लो, भारी होगा सो ऐसे लोग कामयाब होंगे, और जिस शख्स का पल्ला हल्का होगा सो ये वो लोग होंगे जिन्होंने अपना नुकसान कर लिया बसबब इसके कि हमारी आयतों के साथ जुल्म करते थे। और बेशक हमने तो तुमको ज़मीन में रहने की जगह दी, और हमने तुम्हारे लिए इसमें समान रिज़्क़ पैदा किया। क्या तुम लोग बहुत ही कम शुक्र करते हो? और हमने तुमको पैदा किया, फिर हम ही तुम्हारी सूरत बनाई, फिर हमने फरिश्तों से कहा कि ए आदम को सजदा करो, और सो सब ने सजदा किया बजस इब्लीस के, वो सजदे करने वालों में से ना था। अच्छा, एक चीज नोट करने वाला है, क्या बात करेंगे। और बेशक हमने तुमको जमीन में रहने की जगह दी, और हमने तुम्हारे लिए इसमें समान रिज्क पैदा किया, तुम लोग बहुत कम ही शुक्र करते हो। क्या बात है, बड़ी पॉइंट की बात है। अल्लाह ताला ने जमीन में हमें रहने के लिए जगह दी। जैसे कोई अपने घर में किसी को रहने की जगह देता है तो वो उसका कैसा वो एहसान मंद हो जाता है। आप किसी भी रैंडम किसी बंदे को जगह दो अपने घर में रहने के लिए, और उसको खाना पीना भी तो सब हो जाता है, वो क्या करेगा? आपको रिटर्न में क्या देगा? आपको रिटर्न में क्या देगा? सारी जिंदगी आपका ही हो जाएगा। अल्लाह ताला ने बिल्कुल बात ही खत्म कर दी यहाँ पे एंड में लाके कि हमने तुमको जमीन में जगह दी और तुमको रिज़्क़ अता दिया, तुम बहुत ही कम शुक्र अदा करते हो। हक ताला ने फरमाया, तू तो
تو حق تعالیٰ نے فرمایا تو جو سجدہ نہیں کرتا تو تجھ کو اس سے کون امر منع ہے، جبکہ میں تجھ کو حکم دے چکا ہوں۔ کہنے لگا میں اس سے بہتر ہوں، آپ نے مجھ کو آنکھ سے پیدا کیا ہے اور اس کو آپ نے خاک سے پیدا کیا ہے۔ حق تعالیٰ نے فرمایا تو آسمان سے اتر، تجھ کو کوئی حق حاصل نہیں کہ تو آسمان میں رہ کر تکبر کرے، سو نکل، بے شک تو ذلیلوں میں سے ہے۔ اس نے کہا کہ مجھ کو مہلت دیجیے قیامت کے دن تک۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تجھ کو مہلت دی گئی۔ اس نے کہا بسبب اس کے کہ آپ نے مجھ کو گمراہ کیا ہے، میں قسم کھاتا ہوں کہ میں ان کے لیے آپ کی سیدھی راہ پر بیٹھوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے بتایا نا، اللہ نے بالکل کہ فرشتہ نہیں ہے تو جنوں میں سے تو نہیں شروع میں تو جنوں میں سے، ہاں شروع میں سے جنوں میں سے وہ لوگ کہتے ہوں گے، لوگ تو بہت کچھ کہتے ہوں گے، ایسا کوئی کہانی نہیں تھی۔ اور اس میں نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ جب اس نے اللہ کو روبرو انکار کیا کسی کا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی سانس نہیں روک دی، فوراً سجدے کا منع کرا، اس نے مہلت مانگی، اللہ تعالیٰ نے دے دی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی پروڈکٹ ہے نا۔ جو میں اس دن پتہ نہیں تم لوگوں سے بات کر رہا تھا کہ ہر انسان ایک پروڈکٹ ہے اللہ تعالیٰ کے، اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے، تو اللہ تعالیٰ نا انصافی کسی نے، اس نے مہلت مانگی اور آگے سے اس نے بولا بھی کہ مہلت دیجیے کہ قیامت کے دن تک۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو اس کو مہلت دی۔ اس نے کہا سبب اس کے کہ میں آپ نے مجھ کو گمراہ کیا، میں قسم کھاتا ہوں کہ میں ان کے لیے آپ کی سیدھی راہ میں بیٹھوں گا، یعنی ان کو تیری راہ سے بھٹکاؤں گا، تیرے بندوں کو جو آدم کو تو نے بنایا، اس آدم کی بات ہو رہی تھی، یعنی انسان کی بات ہو رہی تھی کہ میں گمراہ کیا۔ اس نے وہ بولا نا کہ اللہ تو نے مجھ کو گمراہ کیا، حالانکہ وہ گمراہ خود ہوا، جو اللہ تعالیٰ قرآن میں بتاتا ہے بھی ہم کسی کو گمراہ نہیں کرتے، وہ اپنے اعمال کے سبب گمراہ ہوتے ہیں۔ تو گمراہ وہ اپنے اعمال کی وجہ سے، وہ انکار کرنے سے، اپنا تکبر کرا، خود کو بہتر سمجھا، سیدھی راہ پر بیٹھوں گا، پھر ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی اور ان کے پیچھے سے بھی، اور ان کی دانی جانب سے بھی اور ان کی بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، جو شخص ان میں سے تیرا کہنا مانے گا میں ضرور تم سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور ہم نے حکم دیا کہ اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، پھر جس جگہ سے چاہو دونوں کھاؤ اور اس درخت کے پاس مت جاؤ ورنہ تم دونوں ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ پھر شیطان نے ان دونوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا تاکہ ان کی شرمگاہیں جو ایک دوسرے سے پوشیدہ تھیں دونوں کے روبرو پردہ کر دے، اور کہنے لگا کہ تمہارے رب نے تم دونوں کو اس درخت سے اور کسی سبب سے منع نہیں فرمایا مگر محض اس وجہ سے کہ تم دونوں کہیں فرشتے ہو جاؤ یا کہیں ہمیشہ زندہ رہنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ اور ان دونوں کے روبرو قسم کھا لی کہ یقین جانیے کہ میں تم دونوں کا خیر خواہ ہوں، سو ان دونوں کو فریب سے نیچے لے آیا۔ بس ان دونوں نے جب درخت کو چکھا، دونوں کی شرمگاہیں ایک دوسرے کے روبرو بے پردہ ہو گئی، اور دونوں اپنے اوپر جنت کے پتے جوڑ جوڑ کر رکھنے لگے، اور ان کے رب نے ان کو پکارا کیا میں تم دونوں کو اس درخت سے منع نہ کر چکا تھا اور یہ نہ کہہ چکا تھا کہ شیطان تمہارا سری دشمن ہے؟ دونوں نے کہا کہ اے ہمارے رب ہم نے اپنا بڑا نقصان کیا، اور اگر تو ہماری مغفرت نہ کرے گا اور ہم پر رحم نہ کرے گا تو واقعی ہم نقصان پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ حق تعالیٰ نے فرمایا کہ نیچے اسی حالت میں جاؤ کہ تم باہم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے، اور تمہارے واسطے زمین میں رہنے کی جگہ ہے اور نفع حاصل کرنا ایک وقت تک۔ فرمایا تم کو وہاں ہی زندگی بسر کرنا ہے اور وہاں ہی مرنا ہے، اور اسی میں سے پھر نکالے جاؤ گے۔ اے آدم کی اولاد، ہم نے تمہارے لیے لباس پیدا کیا جو تمہاری شرمگاہوں کو بھی چھپاتا ہے اور معجب زینت بھی ہے، اور تقوی کا لباس یہ اس سے بڑھ کر ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے تاکہ یہ لوگ یاد رکھیں۔ اے اولاد آدم، شیطان تم کو کسی خرابی میں نہ ڈال دے جیسا کہ اس نے تمہارے ماں باپ کو جنت سے باہر کرا دیا، ایسی حالت میں ان کا لباس بھی اتروا دیا تاکہ وہ ان کو ان کی شرمگاہیں دکھائے، اور اس کا لشکر تم کو ایسے طور پر دیکھتا ہے تم ان کو نہیں دیکھتے،
اللہ ताला बता रहा है कि शैतान तुम लोगों को ऐसी जगहों से हमला करेगा, ऐसी जगहों से देखता तुम उसको पहचान ही नहीं सकते, ऐसे ऐसे रास्तों से आएगा तुम्हारे लिए। हमने शैतानों को इन ही लोगों का दोस्त बनाया है जो ईमान नहीं लाते, और वो लोग जब कोई फहश काम करते हैं तो कहते हैं कि हमने अपने बाप दादा को इसी तरीक पर पाया है, और अल्लाह ने भी हमको यही बताया है। आप कह दीजिए कि अल्लाह ताला फहश बात की तालीम नहीं देता, कि क्या अल्लाह की जिम्मे ऐसी बात लगाते हो जिसकी तुम सनद नहीं रखते। आप कह दीजिए मेरे रब ने हुक्म दिया है इंसाफ का, और ये कि तुम हर सजदा हर सजदा के वक्त अपना रुख सीधा सीधा रखा करो, और अल्लाह ताला की इबादत इस तौर पर करो कि इसकी इबादत को खालिस अल्लाह ही के वास्ते रखो। तुमको अल्लाह ने जिस तरह शुरू में पैदा किया था इस तरह दोबारा पैदा होगे। बाज़ लोगों को अल्लाह ने हिदायत दी और बाज़ पर गुमराही साबित हो गई। इन लोगों ने अल्लाह ताला को छोड़कर शैतानों को दोस्त बना लिया है, और ख्याल रखते हैं कि वो रास्त पर हैं। ये तो कोई इसमें हम नजर नहीं आ रहे। बाद लोगों ने अल्लाह ताला की हिदायत दी, और इन लोगों ने अल्लाह ताला को छोड़कर शैतानों को दोस्त बना लिया है, और ख्याल रखते हैं कि वो रास्त पर है, वो राह रास्त पर है। उनको हमको ख्याल होता है कि हम राह रास्त पर हैं, लेकिन अल्लाह बता रहा है कि शैतान इनके दोस्त है। ए औलाद आदम, तुम मस्जिद की हर हाजिरी के वक्त अपना लिबास पहन लिया करो, और खूब खाओ और पियो, और हद से मत निकलो, बेशक अल्लाह ताला हद से निकल जाने वालों को पसंद नहीं करता। आप फरमाएं कि अल्लाह ताला को पैदा किए हुए असबाब जीनत को जिनको इसने अपने बंदों के वास्ते बनाया है, और खाने पीने के की हलाल चीज़ों को को किस शख्स ने हराम किया है। आप कह दीजिए कि ऐशियत इस तौर पर क़यामत के रोज़ खालिस होंगी, अहले ईमान के लिए दुनियावी ज़िंदगी में मोमिनों के लिए भी। हम इसी तरह तमाम आयतों को समझदारों के वास्ते साफ साफ बयान करते हैं। आप फरमाएं कि अलबत्ता मेरे रब ने सिर्फ हराम किया है इन तमाम फाहिश बातों को जो एलानिया हैं और जो पोशीदा हैं, और हर गुनाह की बात को, और नाहक किसी पर जुल्म करने को, और इस बात को कि तुम अल्लाह के साथ किसी ऐसी चीज़ को शरीक ठहराओ जिसकी अल्लाह ने कोई सनद नाजिल नहीं की, और इस बात को कि तुम लोगों के ज़िम्मे ऐसी बात लगा दो जिसको तुम नहीं जानते, और हर गिरोह के लिए एक मियाद मुअय्यन है। तो जिस वक्त इनकी मियाद मुअय्यन आ जाएगी, यानी टाइम पूरा हो जाएगा, इस वक्त एक साथ ना पीछे हट सकेंगे और ना आगे बढ़ सकेंगे। ए औलादे आदम, अगर तुम्हारे पास पैगंबर आए जो तुम ही में से हो, जो मेरे अहकाम तुमसे बयान करे, तो जो शख्स तकवा इख्तियार करे और दरदी करे, तो इन लोगों पर ना कुछ अंदेशा है और ना वो गमगीन होंगे। ये आयत नंबर जरा नोट करो, 35। 35 सूरह अराफ का 35 का आयत नंबर नोट कर लो। और जो लोग हमारे इन अहकाम को झुटलाएं और इनसे तकब्बुर करें, वो लोग दोज़ख वाले होंगे, वो इसमें हमेशा रहेंगे। ये नोट कर लो बता, ये डिटेल है अलग। अब ये किताबों में मिलता है कि आदम को दूसरे एक कोने में फेंका और आग को वहाँ। ये जाहिर सी बात है, तमाम चीज़ अल्लाह ताला ने आसमान से उतारी, तमाम तालीमात जो कपड़ों का हो गया, तमाम चीज़ों के नाम, ये जो आज हम लेते हैं, सब अल्लाह ताला ने बताया ना। सो इस शख्स से ज़्यादा जालिम कौन होगा जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधे या इसकी आयतों को झूठा बताए। इन लोगों के नसीब का जो कुछ किताब से इन लोगों के नसीब का जो कुछ किताब से है वो इनको मिल जाएगा, यहाँ तक कि जब इनके पास हमारे भेजे हुए फरिश्ते इनकी जान कब्ज करने आएंगे तो कहेंगे कि वो कहाँ गए जिनको तुम अल्लाह को छोड़कर इबादत करते थे। वो कहेंगे कि हमसे सब गायब हो गए, और अपने काफिर होने का इकरार करेंगे। अल्लाह ताला फरमाएगा, जो फिरके तुमसे पहले गुजर चुके हैं जिन्नात में से भी और आदमियों में से भी, इनके साथ तुम भी दोजख में जाओ। जिस वक्त भी कोई जमात दाखिल होगी अपने दूसरी जमात को लानत करेगी, यहाँ तक कि जब इसमें सब जमा हो जाएंगे तो पिछले लोग पहले लोगों की निस्बत कहेंगे कि हमारे परवरदिगार, हमको इन लोगों ने गुमराह किया था, तो इनको दोजख का अजाब दुगना दे। अल्लाह ताला फरमाएगा, सब ही का दुगना है, लेकिन तुमको खबर नहीं। और पहले लोग पिछले लोगों से कहेंगे कि फिर तुमको हमने फिर और पिछले लोग कहेंगे फिर तुमको हम पर कोई फौकियत नहीं, सो तुम भी अपनी कमाई के बदले में अजाब का मजा चखो।
جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان سے تکبر کیا، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہ کھولے جائیں گے اور وہ لوگ کبھی جنت میں نہیں نہ جائیں گے۔ یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے کے اندر سے نہ چلا جائے، اور ہم مجرم لوگوں کو ایسی ہی سزا دیتے ہیں۔ ان کے لیے آتش دوزخ کا بچھونا ہوگا اور ان کے اوپر اسی کا اوڑھنا ہوگا، اور ہم ایسے ظالموں کو ایسی ہی سزا دیتے ہیں۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے، ہم کسی شخص کو اس کی قدرت سے زیادہ کسی کا مکلف نہیں بناتے، وہی لوگ جنت والے ہیں اور وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ اور جو کچھ ان کے دلوں میں کینہ تھا، ہم اس کو دور کر دیں گے۔ ان کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، اور وہ لوگ کہیں گے کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہم کو اس مقام تک پہنچایا، اور ہماری کبھی رسائی نہ ہوتی اگر اللہ تعالیٰ ہم کو نہ پہنچاتا۔ واقعی ہمارے رب کے پیغمبر سچی باتیں لے کر آئے تھے، اور ان سے پکار کر کہا جائے گا کہ اس جنت میں تم وارث بنائے گئے ہو اپنے اعمال کے بدلے۔ اور اہل جنت اہل دوزخ کو پکاریں گے کہ ہم سے جو ہمارے رب نے وعدہ فرمایا تھا، ہم نے تو اس کو واقعی کے مطابق پایا، تم سے جو تمہارے رب نے وعدہ کیا تھا تم نے بھی اس واقعے کو مطابق پایا۔ وہ کہیں گے کہ ہاں۔ پھر ایک پکارنے والا دونوں کے درمیان میں پکارے گا کہ اللہ کی مار ہو ان ظالموں پر جو اللہ کی راہ سے اعراض کرتے تھے اور اس میں کچھ کجی تلاش کرتے تھے، اور وہ لوگ آخرت سے بھی منکر تھے۔ اور ان دونوں کے درمیان ایک آڑ ہوگی، اور اعراف کے اوپر بہت سے آدمی ہوں گے، وہ لوگ ہر ایک کو ان کے قیافہ سے پہنچائیں گے، اور اہل جنت کو پکار کر کہیں گے السلام علیکم۔ ابھی یہ اہل اعراف جنت میں داخل نہیں ہوئے ہوں گے اور اس کے امیدوار ہوں گے، اور جب ان کی نگاہیں اہل دوزخ کی طرف پڑیں گی تو کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہم کو ان ظالموں کے ساتھ شامل نہ کر۔ اور اہل اعراف بہت سے آدمیوں کو جن کو ان کے قیافہ سے پہچانیں گے پکاریں گے کہ کہیں گے کہ تمہاری جماعت اور تمہارا اپنا کو بڑا سمجھنا تمہارے کچھ کام نہ آیا۔ کیا یہ وہی ہے جن کی نسبت تم قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان پر رحمت نہ کرے گا؟ ان کو یوں حکم ہوگا کہ جاؤ جنت میں، تم پر نہ کچھ خوف ہے اور نہ تم مغبون ہوگے۔ اور دوزخ والے جنت والوں کو پکاریں گے کہ ہمارے اوپر تھوڑا پانی بھی ڈال دو یا اور ہی کچھ دے دو جو اللہ نے تم کو دے رکھا ہے۔ جنت والے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزوں کی کافروں کے لیے بندش کر دی ہے، جنہوں نے دنیا میں اپنے دین کو لہو لعاب بنا کر رکھا تھا، اور جن کو دنیاوی زندگی نے دھوکے میں ڈال رکھا تھا، سو ہم بھی آج کے روز ان کا نام بھول جائیں گے جیسا کہ وہ اس دن کو بھول گئے، اور جیسا کہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے۔ اور ہم نے ان لوگوں کے پاس ایک ایسی کتاب پہنچا دی جس کو ہم نے علم کامل سے بہت واضح کر کے بیان کر دیا ہے، وہ ذریعہ ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جن ہے جو ایمان لائے۔ ان لوگوں کو اور کسی بات کا انتظار نہیں، صرف اس کے آخر نتیجے کا انتظار ہے، جس روز اس کا آخری نتیجہ پیش آئے گا۔ اور اس روز جو لوگ اس کو پہلے سے بھولے ہوئے تھے یوں کہیں گے کہ واقعی ہمارے رب کے پیغمبر سچی سچی باتیں لائے تھے، سو اب کیا کوئی ہمارا سفارشی ہے کہ وہ ہماری سفارش کر دے، یا کیا ہم پھر واپس بھیجے جا سکتے ہیں تاکہ ہم لوگ ان اعمال کے جن کو ہم کیا کرتے تھے برخلاف دوسرے اعمال کریں؟ بے شک ان لوگوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈال دیا، اور یہ جو باتیں تراشتے تھے سب گم ہو گئی۔ بے شک تمہارا رب اللہ ہی ہے جس نے سب آسمان اور زمین کو 6 روز میں پیدا کیا، پھر عرش پر قائم ہوا۔ وہ شب سے دن کو ایسے طور پر چھپا دیتا ہے کہ وہ شب اس دن کو جلدی سے آ لیتی ہے، اور سورج اور چاند اور دوسرے ستاروں کو پیدا کیا ایسے طور پر سب کے حکم
کے تابع ہیں۔ یاد رکھو اللہ ہی کے لیے خاص ہے خالق ہونا اور حاکم ہونا، بڑی خوبیوں سے بھرا ہوا ہے اللہ جو تمام عالم کا پروردگار ہے۔ تم لوگ اپنے پروردگار سے دعا کیا کرو گڑ گڑا کر کے بھی اور چھپکے چھپکے بھی۔ واقعی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو حد سے نکل ان لوگوں کو ناپسند کرتا ہے جو حد سے نکل جائیں۔ اور دنیا میں اس کے بعد کہ اس کی درستگی کر دی گئی ہے، فساد مت پھیلاؤ اور تم اللہ کی عبادت کرو، اس سے ڈرتے رہو اور امیدوار رہتے ہوئے، بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت نیک کام کرنے والوں کے نزدیک ہے۔ اور وہ ایسا ہے کہ با اپنے اپنی با اپنی بار ان رحمت سے پہلے ہواؤں کو بھیجتا ہے کہ وہ خوش کر دیتی ہے، یہاں تک کہ جب وہ ہوائیں بھاری بادلوں کو اٹھا لیتی ہے تو ہم اس بادل کو کسی خشک سرزمین کی طرف ہانک لے جاتے ہیں، پھر اس بادل سے پانی برساتے ہیں، پھر اس پانی سے ہم ہر قسم کے پھل نکالتے ہیں، یوں ہی ہم مردوں کو نکال کر کھڑا کریں گے تاکہ تم سمجھو۔ اور جو ستھری زمین ہوتی ہے اس کی پیداوار تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے خوب نکلتی ہے، اور جو خراب ہے اس کی پیداوار بہت کم نکلتی ہے۔ اس طرح ہم دلائل کو طرح طرح سے بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو شکر کرتے ہیں۔ ہم نے نوح کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تو انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود ہونے کے قابل نہیں، مجھ کو تمہارے لیے ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے۔ ان کی قوم کے بڑے لوگوں نے کہا، ہم ہم تم کو سری غلطی میں دیکھتے ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ اے میری قوم، مجھ سے تو ذرا بھی گمراہی نہیں، لیکن میں پروردگار عالم کا رسول ہوں، تم کو اپنے پروردگار کے پیغام پہنچاتا ہوں اور تمہاری خیر خواہی کرتا ہوں، اور میں اللہ کی طرف سے ان امور کی خبر رکھتا ہوں جن کی تم کو خبر نہیں۔ اور کیا تم اس بات سے تعجب کرتے ہو کہ تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس ایک ایسے شخص کی معرفت جو تمہاری ہی جنس کا ہے، کوئی نصیحت کی بات آ گئی تاکہ وہ شخص تم کو ڈرائے اور تاکہ تم ڈر جاؤ اور تاکہ تم پر رحم کیا جائے، سو وہ لوگ اس کی تکذیب ہی کرتے رہے۔ اور ہم نے نوح کو اور جو ان کے ساتھ کشتی میں تھے بچا لیا، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تھا ان کو ہم نے غرق کر دیا، بے شک وہ لوگ اندھے ہو رہے تھے۔ اور ہم نے قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا، انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، سو کیا تم نہیں ڈرتے؟ ان کی قوم میں جو بڑے لوگ تھے ان کی قوم میں جو بڑے لوگ کافر تھے، انہوں نے کہا، ہم تم کو کم عقلی میں دیکھتے ہیں اور بے شک تم کو جھوٹے لوگوں میں سمجھتے ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ اے میری قوم، مجھ میں ذرا بھی کم عقلی نہیں، لیکن میں پروردگار عالم کا بھیجا ہوا پیغمبر ہوں، تم کو اپنے پروردگار کے پیغام پہنچاتا ہوں، اور میں تمہارا امانت دار خیر خواہ ہوں۔ اور کیا تم اس بات سے تعجب کرتے ہو کہ تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس ایک ایسے شخص کی معرفت جو تمہاری ہی جنس کا ہے، کوئی نصیحت کی بات آ گئی تاکہ وہ شخص تم کو ڈرائے؟ اور تم یہ حالت یاد کرو کہ اللہ نے تم کو قوم نوح کے بعد جانشیں بنایا اور ڈول میں تم کو پھیلاؤ زیادہ دیا، سو اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ انہوں نے کہا کہ کیا آپ ہمارے پاس اس واسطے آئے ہیں کہ ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کریں اور جن کو ہمارے باپ دادا پوچھتے انہوں نے کہا کہ کیا آپ ہمارے پاس اس واسطے آئے ہیں کہ ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کریں اور جن کو ہمارے باپ دادا پوچھتے تھے ان کو چھوڑ دیں؟ بس ہم کو جس عذاب کی دھمکی دیتے ہو اس کو ہمارے پاس منگوا دو اگر تم سچے ہو۔ انہوں نے فرمایا کہ بس اب تم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب اور غضب آیا ہی چاہتا ہے کہ کیا تم مجھ سے ایسے ناموں کے باپ میں جھگڑتے ہو جن کو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے ٹھہرا لیا ہے، ان کے معبود ہونے کی اللہ نے کوئی دلیل نہیں بھیجی، سو تم منتظر رہو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں۔ غرض ہم نے ان کو اور ان کے ساتھیوں کو اپنی رحمت سے بچا لیا اور ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تھا اور وہ ایمان لانے والے نہ تھے۔
اور ہم نے سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو بھیجا۔ انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو اور اس کے سوا تمہارا معبود نہیں۔ تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے ایک ایسی واضح دلیل آ چکی ہے۔ یہ اونٹنی ہے اللہ کی جو تمہارے لیے دلیل ہے، سو اس کو چھوڑ دو کہ اللہ تعالیٰ کی زمین میں کھاتی پھرے، اور اس کو برائی کے ساتھ ہاتھ مت لگانا کہ کہیں تم کو دردناک عذاب آ پکڑے۔ اور تم یہ حالت یاد کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو آگ کے بعد جانشین بنایا اور تم کو زمین پر رہنے کا ٹھکانہ دیا کہ نرم زمین پر محل بناتے ہو اور پہاڑوں کو تراش کر ان میں گھر بناتے ہو۔ سو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرو اور زمین میں فساد مت پھیلاؤ۔ ان کی قوم میں جو متکبر سردار تھے، انہوں نے عنقریب لوگوں سے جو ان میں ایمان لے آئے تھے پوچھا، کیا تم اس بات کا یقین ہے کہ صالح اپنے رب کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں؟ انہوں نے کہا، بے شک ہم تو اس پر پورا یقین رکھتے ہیں جو ان کو دے کر بھیجا گیا ہے۔ وہ متکبر لوگ کہنے لگے، تم جس بات پر یقین لائے ہو ہم تو اس کے منکر ہیں۔ بس انہوں نے اس اونٹنی کو مار ڈالا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے کہ اے صالح، جس کی آپ ہم کو دھمکی دیتے تھے اس کو منگوائیں اگر آپ پیغمبر ہیں۔ بس ان کو زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندے کے اوندے پڑے رہ گئے۔ اس وقت صالح ان سے منہ موڑ کر چلے اور فرمانے لگے کہ اے میری قوم، میں نے تو تم کو اپنے پروردگار کا حکم پہنچا دیا تھا اور میں نے تمہاری خیر خواہی کی، لیکن تم لوگ خیر خواہوں کو پسند نہیں کرتے۔ اور ہم نے تو لوط کو بھیجا، جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا کہ تم ایسا فحش کام کرتے ہو جس کو تم سے پہلے کسی دنیا جہان والوں میں سے نہیں کیا۔ تم مردوں کے ساتھ شہوت رانی کرتے ہو عورتوں کو چھوڑ کر، بلکہ تم تو حد سے ہی گزر گئے ہو۔ اور ان کی قوم سے کوئی جواب نہ بن پڑا بجز اس کے کہ آپس میں کہنے لگے کہ ان لوگوں کو اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ بڑے پاک صاف بنتے ہیں۔ سو ہم نے لوط کو اور ان کے گھر والوں کو بچا لیا بجز ان کی بیوی کے کہ وہ ان ہی لوگوں میں رہی جو عذاب میں رہ گئے تھے، اور ہم نے ان پر خاص طرح کا مینہ برسایا۔ بس دیکھو تو صحیح ان مجرموں کا انجام کیسا ہوا۔ اور ہم نے مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا۔ انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے واضح دلیل آ چکی ہے۔ بس تم ناپ اور تول پورا کیا کرو اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم کر کے مت دو، اور روئے زمین میں اس کے بعد اس کی درستگی کر دی گئی، فساد مت پھیلاؤ، یہ تمہارے لیے نافع ہے اگر تم تصدیق کرو۔ اور تم سڑکوں پر اس غرض سے مت بیٹھا کرو کہ اللہ پر ایمان لانے والے کو دھمکیاں دو اور اللہ کی راہ سے روکو، اور اس میں کجی کی تلاش میں لگے رہو۔ اور اس حالت کو یاد کرو کہ جب تم کم تھے، پھر اللہ نے تم کو زیادہ کر دیا، اور دیکھو کہ کیسا انجام ہوا فساد کرنے والوں کا۔ اور اگر تم میں سے کچھ لوگ اس حکم پر جس کو دے کر مجھ کو بھیجا گیا ایمان لے آئے ہیں اور کچھ ایمان نہیں لائے ہیں، تو ذرا ٹھہر جاؤ یہاں تک کہ ہمارے درمیان اللہ فیصلہ کر دیتا ہے، اور وہ سب فیصلہ کرنے والوں سے بہتر ہے۔ الحمدللہ ہمارا 8واں پارہ کمپلیٹ ہوا ہے۔ کل انشاءاللہ 9واں پارہ اسٹارٹ کریں گے۔ سورہ اعراف۔